बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 सितंबर 2020 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक बर वक्त और ऑथेंटिक खबरें पहुँच सकें। आज की पहली खबर शामिल करेंगे शाह सलमान और मोहम्मद बिन सलमान की नायाब तस्वीर। सोशल मीडिया पर शाह सलमान और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की नायाब तस्वीर वायरल हो गई है। तस्वीर में खादमे हरमैन शरीफैन शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से गुलदस्ता लेते हुए मुस्कराते नजर आ रहे हैं। ये तस्वीर उस वक़्त की है जब शहजादा मोहम्मद बिन सलमान प्राइमरी जमात के तालिब इल्म थे। अखबार 24 के मुताबिक ये तस्वीर सूर आल सऊद यानी कि आल सऊद की तस्वीर ट्विटर अकाउंट पर जारी की गई है। सूर आल सऊद अकाउंट पर तस्वीर के कैप्शन में बताया गया कि ये तस्वीर रियाद स्कूल की एक खसूसी तकरीब की है। मज़कूरा अकाउंट इंस्टाग्राम पर शाही ख़ानदान की तस्वीर के लिए ख़ास है। ये इससे कबल शाह सलमान और वली अहद की कई नायाब तस्वीर जारी कर चुका है। गुस्ले काबा की रूह परवर तकरीब। खादमे हरमैन शरीफैन शाह सलमान अब्दुल अजीज़ की नियाबत करते हुए गवर्नर मक्का शहजादा खालिद अल फैसल ने 3 सितंबर 2020 जुमेरात को गुस्ले काबा की रस्म अदा की। शहजादा खालिद अल फैसल ने सालाना मामूल के मुताबिक करके गुलाब से मुअत्तर आब जमजम से गुस्ले काबा की रस्म अंजाम दी। इस मौका पर कोरोना वायरस से बचाव के लिए सख्त हिफाजती इंतजाम किए गए थे। ये तकरीब बारिश की वजह से मुलतवी कर दी गई थी, ताहम इशा की नमाज के बाद गुस्ले काबा की रस्म नहायत सादगी से अंजाम दी गई। पहली बार इस मौके पर गैर मुल्की सुफरा और मेहमानों को मदऊ नहीं किया गया था। शहजादा खालिद अल फैसल ने गुस्ले काबा की रस्म अदा करके 2 रकत नमाज अदा की। उन्होंने इस मौका पर कोरोना वबा के खात्मे और उम्मत मुसलमा की इस्लाह और फलाह के लिए खसूसी दुआ भी मांगी। सिक्योरिटी फोर्स की नफरी भी महदूद तादाद में मौजूद थी। गुस्ले काबा की रस्म पहले साल में 2 मरतबा यकम शबान और मुहर्रम के महीने में अदा की जाती थी। अब एक मरतबा सिर्फ 15 मुहर्रम को अदा की जाती है। सरहदें खुलने से मईशत फले फूलेगी। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि कौमी ज़वाबत और हिफ़्ज़ान सेहत की तदाबीर की पाबंदी के साथ बैनुल-अक़वामी सरहदें खोलने से मईशत फले फूलेगी। अखबार 24 के मुताबिक फैसल बिन फरहान G20 के वज़ीर ख़ारजा इजलास से ऑनलाइन खिताब कर रहे थे। सरहदें खोलने से वबा पर काबू पाने के सिलसिले में सब लोग पुरउम्मीद हो जाएंगे। G20 के वज़ीर ख़ारजा ने अहद किया कि वो इंसानी जानों की सलामती के लिए सरहद पर हिफाजती इक़दाम और बैनुल-अक़वामी ताउन को बढ़ाएंगे। अगली खबर शामिल करते हैं। SOPs को फॉलो करते हुए अपने वर्कर्स को भेजने के लिए तैयार। सऊदी अरब की जानब से 25 बैरूनी ममालिक से परवाज़ों के लिए SOPs के इजरा के बाद पाकिस्तान की हुकूमत ट्रैवल एजेंट्स और सफ़र ख्वाहिशमंद अफराद पर पुरुम्मीद हैं कि जल्द पाकिस्तान से भी परवाज़ों की बहाली मुमकिन हो सकेगी और उन्होंने इस सिलसिले में तैयारियाँ भी शुरू कर दी हैं। वज़ारत समुंदर पार पाकिस्तानी के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कोरोना के बायस फ़ज़ाई सफ़र पर पाबंदियाँ आयद हुई तो इस वक्त पाकिस्तान से 60,000 से ज़्यादा वर्कर सफ़र करने के लिए तैयार बैठे थे, जिनकी तमाम तर सफरी दस्तावेज़ात मुकम्मल हो चुकी थी, जबकि 50,000 से ज़ायद लोग छुट्टियों पर थे या उन्हें रुखसत पर भेज दिया गया था। इसके अलावा 1 लाख से ज़ायद अफराद की बैरून मुल्क मुलाजमत का प्रोसेस जारी था, जिसे मजबूरन रोकना पड़ा था। इनमें से बड़ी तादाद का ताल्लुक सऊदी अरब से है। DG ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट काशिफ नूर ने बताया कि अभी तक सऊदी अरब ने पाकिस्तान से परवाज़ों की बहाली की तारीख नहीं दी, लेकिन बहाली की सूरत में हमारी तैयारी मुकम्मल है कि सऊदी हुकूमत के SOPs को फॉलो करते हुए हम अपने वर्कर्स को भेजने के लिए तैयार हैं। दूसरी जानब फ़ज़ाई पाबंदियों के बायस माली मुश्किलात का शिकार ट्रैवल एजेंट्स ने भी उम्मीद लगा ली है कि परवाज़ों की बहाली के बायस उनका रोज़गार भी बहाली की जानब गामज़न हो सकेगा। ट्रैवल एजेंट अदील यूनुस ने बताया कि जब तक सफारत खाने नहीं खुलते तब तक बैरून मुल्क सफ़र और टिकटिंग का काम बहाल नहीं हो सकता। अब सुन रहे हैं कि सफारत खाना भी खुल रहा है और परवाज़ें भी बहाल होंगी, तो हम खुश हैं क्योंकि इकामा होल्डर की बड़ी तादाद वापस जाने की मुंतज़र है। उन्होंने कहा ट्रैवल एजेंट्स की अक्सरियत हज और उम्रा के सीज़न में ही साल भर की कमाई करती है।
تو ہم پر امید ہیں کہ عمرہ بھی جلد بحال ہوگا اور اگلے سال کا حج بھی ہوگا۔ ٹریول ایجنٹ راجہ وکاس نے بتایا کہ ہمارے بہت سے کلائنٹس رابطے کر رہے ہیں، تاہم باضابطہ طور پر فلائٹ شیڈول کی بحالی تک بکنگ نہیں ہو سکتی۔ پہلی دفعہ سعودی عرب کا سفر کرنے والے ورکرز کی بڑی تعداد کا سفر پابندیوں کے باعث تاخیر کا شکار ہوا ہے، تاہم اب جب امید کی کرن نظر آئی ہے تو وہ خوش ہیں کہ ملازمت پر جا کر اپنے خاندان کے لیے کمائی کا ذریعہ بنیں گے۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں۔ سعودی معیشت کی بحالی میں تیزی کے اثرات نمایاں۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کے نافذ لاک ڈاؤن کے بعد سعودی عرب کی معیشت کی بحالی میں تیزی آ گئی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی عرب کی معیشت کی بحالی میں تیزی کے آثار کو وزیر سرمایہ کاری اور وزیر خزانہ کے الگ الگ بیانات سے ظاہر ہوتے ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر سرکاری خالد الفلاح نے اعلان کیا کہ رواں سال کے پہلے 6 ماہ کے دوران 506 بزنس لائسنسز دیے گئے۔ زیادہ لائسنس جون میں دیے گئے، جس کی وجہ سے اپریل اور مئی میں کورونا کے سبب معاشی سرگرمیوں کے تعطل کی کافی تلافی ہوئی۔ اگلی خبر شامل کریں گے سعودی عرب کے بدلتے حالات اور آپ کے سوالات جوابات سے متعلق۔ ہمارے ایک بھائی کا سوال ہے کہ حروب والے جو ہے وہ عہدہ آپشن سے اور یہ جو واپسی کا سفر سلسلہ جاری ہے، اس سے وہ لوگ فائدہ کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ حروب یعنی فرار قانون محنت میں سنگین جرم میں شامل ہے، جس میں غیر ملکی کارکن کا حروب لگا ہو، جوازات میں اس کی فائل مکمل طور پر سیز ہو جاتی ہے۔ اس کا سفر اس وقت تک ممکن نہیں ہوتا جب تک یہ بات ثابت نہ ہو جائے کہ جس کا حروب لگا ہے اس سے کوئی اخلاقی یا فوجداری جرم سرزد نہیں ہوا۔ جن افراد کا حروب لگا ہوا ہوتا ہے اسے کینسل یا ختم کرانے کے بعد ہی انہیں سفر کی اجازت دی جاتی ہے۔ وزارت افرادی قوت کے تحت سعودی عرب آنے والے غیر ملکی کارکن اس بات کے پابند ہیں کہ وہ اپنے کفیل کے پاس کام کریں۔ اگر وہ اپنے کفیل کے پاس کام نہیں کرتے، ان سے فرار ہو کر آزاد کے طور پر کام کرتے ہیں، وہ سنگین جرم کے مرتکب ہوتے ہیں۔ وزارت افرادی قوت نے حروب قوانین کو اس لیے سخت کیا ہے تاکہ اس رجحان کا خاتمہ کیا جائے۔ حروب کے 15 دن کے اندر کفیل اسے ختم کر سکتا ہے، لیکن اگر اس سے زیادہ ٹائم ہو جائے تو لیبر کورٹ میں کیس درج کر کے ان کی وجوہات بیان کرنا ہوتی ہے جس کے تحت حروب لگایا گیا تھا۔ قانون کے مطابق ایسے افراد جو کسی بھی طرح سے بلیک لسٹ یا کسی بھی ادارے کو مطلوب ہوں، انہیں اس وقت تک جانے کی اجازت نہیں دی جاتی جب تک ان پر عائد کیس ختم نہیں ہو جاتا یا پھر معاف نہیں ہو جاتا۔ حائل میں کار اسکریچنگ کرنے والوں کے خلاف زبردست کریک ڈاؤن۔ حائل ریجن میں ٹریفک پولیس کی جانب سے کار اسکریچنگ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز کر دیا گیا۔ پولیس اہلکار شہر کے مختلف علاقوں میں ناکے لگا کر ایسے نوجوانوں کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں جو کار اسکریچنگ میں ملوث ہیں۔ واضح رہے، ٹریفک قوانین کے مطابق کار اسکریچنگ کرنے والے قانون شکنی کے زمرے میں آتے ہیں۔ ایسے کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جاتی ہے۔ اگلی خبر شامل کریں گے۔ جازان میں ہوا میں معلق پل سیاحوں کے لیے باعث کشش۔ سعودی عرب کے جنوب مغربی ریجن جازان میں الدائر کمشنری کے نواحی علاقے جبل آل نخیف میں واقع وادی جو ہے العین میں کافی کے کھیتوں پہ اوپر بنایا گیا معلق پل زائرین کی خصوصی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ علاقے میں کھیتوں کے مالک یحییٰ النخیفی نے عربیہ نیٹ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، کھیتوں کے اوپر معلق پل بنانے کا منصوبہ 2 ماہ قبل شروع کیا گیا تھا، جس کی تکمیل کے بعد اب یہ پل علاقے میں آنے والے زائرین اور سیاحوں کی دلچسپی کا باعث بنا ہوا ہے۔ پل کے نیچے حد نگاہ تک کافی کے لہلہاتے درخت خوبصورت نظارہ پیش کرتے ہیں، جبکہ حد نگاہ سبزہ ہی سبزہ بکھرا ہے۔ اسی وجہ سے پل کے فرش کو بھی سبز رنگ کے خصوصی مصنوعی گھاس سے سجایا گیا ہے تاکہ معلق پل کا فرش بھی نیچے بکھرے سبزے سے ہم آہنگ ہو سکے۔ اگلی خبر شامل کریں گے موسم سے متعلق۔ سعودی عرب کے 8 شہروں میں بارش اور گرد و غبار کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے توقع ظاہر کی ہے کہ آج بروز جمعہ مملکت کے 8 علاقوں میں بارش، جبکہ پہاڑی مقامات پر ژالہ باری کا امکان ہے۔ سعودی خبرساز ادارے کے مطابق محکمہ موسمیات کے حوالے سے کہا کہ جازان، عسیر، الباحہ، مکہ، مدینہ، ریاض، قصیم اور حائل میں بارش کا کبھی امکان ہے۔ محکمہ کے مطابق بعض علاقوں میں بارش دوپہر تک، جبکہ کچھ شہروں میں رات گئے تک جاری رہے گی۔ سعودی عرب کے شمال اور وسطی علاقوں میں تیز ہوائیں چلنے کی بھی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے جاری رپورٹ میں کہا گیا کہ بحر احمر کے جنوب مغرب اور شمال مغرب کی جانب ہوا کی رفتار 16 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوگی۔
آج کی آخری خبر شامل کریں گے نیوم کے سحر آفرین قدرتی مناظر۔ نیوم میں سحر آفرین قدرتی مناظر کی دلربا تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ معروف فوٹوگرافر مارک لوکورنو نے نیوم اور بحر احمر کے چمکدار سمندر کی تصاویر پیشہ ورانہ انداز سے لے کر ناظرین کے حوالے کر دی تھی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق نیوم کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر تصاویر شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ لیجئے نیوم اور بحر احمر کے شفاف پانی اور ان کے سحر آفرین قدرتی مناظر کی تصاویر۔ 468 کلومیٹر پر پھیلے ہوئے ششدر اور حیران کرنے والے ساحلوں کو تصاویر کی مدد سے دریافت کیجیے۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔